बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारी प्यारी इस्लामी बहनों और भाइयों, आप सबका वेलकम इस्तकबाल है इस्लामी तरीके से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। आइएगा, आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको अल्लाह ताला की ज़ात और सिफात के अक़ीदे और खुदा ताला की तौहीद को कमालात को बयान करूँगी। तो आप सब इस्लामी बहनों और भाइयों बड़े ही तवज्जो से और बड़े ही ध्यान से देखें, तो इंशाअल्लाह आपको अल्लाह ताला की तौहीद की व कमालात को खूबियाँ सुनने मिलेंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला के बारे में कैसे अक़ीदा रखना चाहिए। अल्लाह ताला एक है, उसका कोई शरीक नहीं। आसमान और ज़मीन और सारी मखलूक़ात का पैदा करने वाला वही है, वही इबादत के मुस्तहिक है और दूसरा कोई इबादत के मुस्तहिक नहीं। वही सबको रोजी देता है, अमीरी गरीबी इज्जत जिल्लत सब उसके इख्तियार में है। जिसे चाहे जिल्लत दे और इसका हर काम हिकमत में है। बंदों की समझ में आए या ना आए, वो कमाल खूबी वाला है। झूठ, दगा, खयानत, जुल्म, जहल वगैरह से हर ऐब से पाक है। इसलिए किसी के ऐब का मानना कुफ्र है। लिहाजा जो ये अक़ीदा रखता हो कि खुदा झूठ बोल सकता है, वो गुमराह और बद मजहब है। अल्लाह ताला को बुढ़ाऊ कहना जायज़ है। अल्लाह ताला की शान में ऐसे अल्फाज बोलना, बाज लोग कहते हैं ना कि अल्लाह ताला को बुढ़ाऊ कह सकते हैं, तो ऐसे अल्लाह ताला की शान में ऐसे अल्फाज बोलना कुफ्र है। बाज लोग कहते हैं ऊपर वाला जैसा चाहे वैसा होगा, ऐसा नहीं कहना चाहिए। अल्लाह हर जगह मौजूद है, वो हर कहीं मौजूद है। अल्लाह एक है, पाक है, बेमिसल है, बेऐब है, हर कमाल खूबी का जामा है। कोई किसी बात में ना उसका शरीक, ना बराबर, ना उससे बढ़कर। वो माँ अपनी सिफात व कमालिया को हमेशा से है और हमेशा रहेगा और हमेशा सिर्फ उसी की जात पर और सिफात के लिए है मेरी बहनों। और इसके सिवा जो कुछ है पहले ना था। जब अल्लाह ताला ने चाहा पैदा फरमा दिया, और वो अपने आप है। उसको किसी ने पैदा नहीं किया, ना वो किसी का बाप, ना किसी का बेटा, ना उसका कोई बीबी, ना रिश्तेदार। सब बेनियाज है, वो बिल्कुल बेनियाज है। वो किसी बात में किसी का मोहताज नहीं और सब उसके मोहताज हैं। रोजी देना, मारना, जिलाना उसी के इख्तियार में है। वो सबका मालिक है, जो चाहे करे। इसके हुक्म में कोई दम नहीं मार सकता, इसके चाहने जरा नहीं, इसके चाहे जरा नहीं मिल सकता। वो हर खुली और छुपी होनी अनहोनी को जानता है। कोई चीज उसके इल्म से बाहर नहीं। दुनिया जहान सारा आलम की हर चीज उसी की पैदा की हुई है। सब उसके बंदे हैं। वो अपने बंदों पर बहुत माँ बाप से ज्यादा मेहरबान और रहम करने वाला है। गुनाहों को बख्शने वाला है, तौबा कबूल फरमाने वाला है। इसकी पकड़ निहायत ही सख्त, जिससे बेइस के छुड़ाए कोई नहीं छुड़ सकता। इसकी सख्त मेरी बहनों इतनी सख्त है कि इसके बेछुड़ाए, इसके बेमाफ किए कोई नहीं छुड़ा सकता, कोई नहीं छुटा सकता और नहीं बचा सकता। इज्जत और जिल्लत इसी के इख्तियार है। जिसे चाहे इज्जत दे, जिसे चाहे जलील करे। माल दौलत इसी के कब्जे में है, जिसे चाहे दे अमीर करे, जिसे चाहे फकीर करे। और मेरी बहनों हिदायत गुमराही इसी की तरफ से है। जिसे चाहे ईमान नसीब हो, जिसे चाहे कुफ्र में मुब्तला हो। वो जो करता है हिकमत है, उसका इंसाफ है और मुसलमानों को जन्नत अता फरमाएगा और काफिरों को दोज़ख में अजाब करेगा। उसका हर काम हिकमत है। बंदों की समझ में आए या ना आए, उसकी नेमतें इस कदर, इसके एहसान और उसकी नेमतें इस कदर बेइंतहा हैं। वो इस लायक है कि उसकी इबादत की जाए, इसके सिवा दूसरे की इबादत ना की जाए। अल्लाह के बारे में कैसा अक़ीदा रखना चाहिए। अल्लाह ताला एक है, उसका कोई शरीक नहीं। आसमान ज़मीन और सारी मखलूक़ात का पैदा करने वाला वही है, वही इबादत का मुस्तहिक है
اور دوسرا مستق نہیں۔ میری بہنوں، کوئی دوسرا خدا نہیں اور اسی کی عبادت کی جائے، وہی سب کو روزی دیتا ہے۔ امیری، غریبی، عزت، ذلت سب اس کے اختیار میں ہے، جسے چاہے ذلت دیتا ہے اور اس کا ہر کام میں حکمت ہے، بندوں کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے وہ کمال خوبی والا ہے۔ جھوٹ، دغا، خیانت، ظلم، جہل سے وغیرہ سے ہر عیب سے وہ پاک ہے، اس کے لیے کسی عیب کا ماننا کفر ہے۔ لہذا جو یہ عقیدہ رکھے کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے، بعض میری بہنیں، میرے بھائی بے سمجھ کہتے ہیں کہ خدا جھوٹ بول سکتا ہے، وہ گمراہ اور بد مذہب ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں اوپر والا جیسا چاہے ویسا ہوگا، اور ایسا کہتے ہیں اوپر اللہ ہے نیچے تم ہو، یا اس طرح کہتے ہیں کہ اوپر اللہ ہے نیچے پنچ ہیں۔ یہ سب جملے گمراہی کے ہیں، مسلمانوں کو ان سے بچنا ضروری ہے، نہایت ضروری ہے۔ اللہ میاں کہنا جائز نہیں، یعنی اللہ میاں نہیں لگانا چاہیے، اللہ پاک کو اللہ میاں کہنا منع ہے۔ لہذا یاد رکھیں، اللہ پاک، اللہ تعالی ہمارا معبود، تمام جہان کا رب تعالی، یہ جملے بولنے چاہیے اللہ پاک کی شان میں۔ اللہ میاں یا اوپر والا ہی جانے، یہ جملے بولنا بہت غلط ہے اور یہ اچھے جملے نہیں ہیں۔ تو میری بہنوں اور میرے بھائیوں، اللہ تعالیٰ کی شان بہت بڑی ہے اور یہ سبھی جانتے ہیں، لیکن اس کی شان کے مطابق ہمیں عبادت کرنی چاہیے، اس کا ہم ہر وقت شکر کرنا چاہیے، ہر وقت اللہ کی بڑائی بولنی چاہیے، اپنی زبان پر اللہ کا شکر کے جملے آنے چاہیے۔ جب بھی کوئی کام اچھا ہو تو اللہ کا شکر کریں، اور جب کوئی غلطی گناہ ہو جائے تو اس سے رو کر گڑ گڑا کر گڑگڑائیں اور اللہ سے معافی طلب کریں۔ وہ بڑا ہی رحم کرنے والا ہے، وہ بڑا ہی کمال و خوبی والا ہے، وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ تو جو میری بہن، اگر کبھی کوئی گناہ ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے تو اللہ سے رو کر گناہوں کی طلب کریں، وہ معاف کر دیتا ہے، وہ بہت ہی رحم کرنے والا ہے اپنے بندوں پر، اور 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ میری بہنوں، اللہ تعالیٰ کی بہت عبادت کیا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اتنی نعمتوں سے نوازا کہ ہم اگر اپنے جسم کے اعضاء کو گنیں، اور اگر جسم سے ایک اعضاء بھی کم ہو جائے، آنکھ میں، ناک میں کوئی کمی آ جائے، یا ہاتھ نہ ہو یا پیر نہ ہو، تو کس قدر ہم پریشان اور کس قدر نسک و نگار والے بن جائیں گے۔ یہ اللہ کا فضل ہے کہ انہیں انسان بنایا، اشرف کل مخلوقات میں ہمیں پیدا کیا، ساری مخلوق میں انسان بنا کر ہم پہ احسان کیا کہ ہمیں اتنا خوبصورت، اتنا حسین بنایا، تو اس کا کیوں نہ ہم شکر کریں، کیوں نہ ہم اللہ کی عبادت کریں، اور عبادت کا ذریعہ صرف نماز ہے۔ میری بہنوں، اللہ کی صرف 5 وقت نماز پڑھ لیں تو اللہ تعالی ہم سے راضی ہو جائے گا، اور اللہ کے رسول ہم سے راضی ہو جائیں گے۔ جس اللہ نے ہمیں اتنی نعمتوں سے نوازا، جو اللہ ہم سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو ہمیں کیا اس کی عبادت کا ثبوت نہ دینا چاہیے؟ اور وہ یہ ہے طریقہ کہ ہم 5 وقت کی نماز ادا کریں، وقت پر، پابندی کے ساتھ، اور اللہ کا ہر ٹائم اللہ سے توبہ کرتے رہیں، اور اللہ کی تعریف، اللہ کا شکر کرتا رہیں۔ انشاءاللہ اللہ ہم سے محبت کرتا ہے بے انتہا۔ اللہ فرماتا ہے، میں اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں۔ میرے بندے اگر مجھ سے معافی مانگے تو میں انہیں معاف کر دیتا ہوں۔ میرے بندے اگر مجھ سے کسی چیز کا بار ایک چیز کو مانگے تو میں انہیں عطا کرتا ہوں۔ اور میری بہنوں اور میرے بھائیوں، بن مانگے اس نے اس قدر عطا کیا کہ ہمیں ایمان جیسی دولت دی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا، جو تمام جہان کے جتنے بھی انبیاء گزرے سب نے یہ دعا کی ہے کہ اللہ تو ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کرتا، جو ہمارے آخری نبی ہیں، ان کا اتنا بڑا مقام ہے، تو ہمیں اللہ نے اس میں پیدا کیا اور انسان بنایا، تو کیوں نہ ہم اپنے رب کا شکر ادا کریں، کیوں نہ ہم ہمارے نبی پر درود و سلام پڑھیں۔ میری بہنوں، اللہ کی بہت عبادت کیا کرو، بہت اس کا زبان سے ذکر کیا کرو، اللہ رسول کی دل میں محبت پیدا کرو، اور وہ محبت درود پاک اور نمازوں کی پابندی سے ہوگی انشاءاللہ۔ میری بہنوں، ویڈیو میں اگر کوئی غلطی ہو میرے پڑھنے میں، سننے میں، تو اللہ مجھے اور آپ کو معاف فرمائے، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔